जहां सिकंदर, जिसको इसने कभी नहीं देखा था, बस बचपन से अपने और इसके रिश्ते के मुतालिक सुना था। वो साल भर की थी जब सबीन पप्पो पाकिस्तान आई और फरते जज्बात में अपने 8 साला बेटे के लिए उसका रिश्ता मांग बैठी। जज्बाती सी कार्रवाई हुई और दोनों बहन भाइयों ने मिलकर बच्चों का निकाह कर दिया। तब 8 साला जहां इसके साथ था, फिर वो टर्की चला गया। 21 साल गुजर गए, वो टर्की में ही रहा, कभी पाकिस्तान नहीं आया। और इस विजिट के बाद तो सबीन पुप्पो भी नहीं आई थी। ना कभी उन्होंने कोई तस्वीर भेजी, ना कभी कोई खत लिखा। अगर कोई टर्की चला जाता तो उनसे मिल लेती, वरना उनसे राब्ता होना ना होने के बराबर था। इंटरनेट वो इस्तेमाल नहीं करती थी, अगर जहां करता था तो भी इसका कोई ईमेल, फेसबुक, ट्विटर, किसी के पास कुछ नहीं था। इरम वगैरह ऐसे फेसबुक पे सर्च कर करके थक गए थे, मगर टर्की का कोई जी हाँ सिकंदर इन्हें नहीं मिलता था। शुरू के चंद बरस फुफो बहुत फ़ोन करती थी और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये मसरूफियात में राब्ते जो हैं वो खो गए थे। 3 माह में एक फ़ोन इनका आ जाता और 3 माह बाद एक फ़ोन इधर से चला जाता। यूं 6 माह में सिर्फ 2 दफ़ा ही बात होती। रस्मी अलैक्स मौसम का हाल, सियासत पर तबादला ख्याल और फिर अल्लाह हाफ़िज़। इन तमाम बातों के बावजूद खुद को जहनी और जज्बाती तौर पर जहां से वाबस्ता कर चुकी थी वो। निकाह के वक्त की तस्वीर आज भी इसके पास महफूज थी। 8 साला जहां भूरे बाल और सुनहरी रंगत वाला खूबसूरत सा लड़का था, जिसको कभी इसने अपने रूबरू तो देखा नहीं था। और शायद टर्की जाने की सारी खुशी की वजह यही थी, जिस पर अब्बा ने पानी फेर दिया था। इस रोज़ी से रह रहकर पुप्पो और जहां पर गुस्सा आ रहा था, जिनकी बेरुखी के बायस अब ये रिश्ता एक सवालिया निशान बन गया था। मगर खैर, डावर भाई की शादी हो जाए और सेमेस्टर ख़त्म हो जाए, फिर वो टर्की चली जाएगी और इन लोगों को ज़रूर ढूंढेगी। हया किधर है? वो लॉबी में आवेजा आईने के सामने माथे पे टीका दुरुस्त करी थी जब फातिमा बेगम उसे पुकारती आई। हर तरफ गहमा गहमी थी, एक नाकाबिले फहम शोर था। मेहंदी का फंक्शन बाहर शुरू हो चुका था। सब बाहर जाने की जल्दी मचाए हुए इधर उधर भाग रहे थे और अभी वो वहीं खड़ी थी। क्या हुआ अम्मा? वो टीके के साथ उलझी हुई थी जो माथे पे सेट ही नहीं हो रहा था। सोने का गोल्ड सिक्के की शक्ल का टीका, जिसके नीचे एक सुर्ख रूबी लटक रहा था, बार बार इधर उधर झूल जाता था। टीके को ठीक करते हुए मुसलसल इसकी कलाइयों में भरी चूड़ियां खनक रही थी। जल्दी आओ, तुम्हारे अब्बा बुला रहे, किससे मिलवाना है तुम्हें? इनकी आवाज़ में खुशी की रमक महसूस करके वो चौंक कर इनको देखने लगी थी। नफीस से सिल्क की साड़ी और डायमंड पहने वो खासी बावकार और खुश लग रही थी। इसकी उंगलियों ने टीके को छोड़ दिया। दिल जोर से धड़का। क्या पुप्पो आ गई हैं और इनका मगरूर बेटा भी? किधर है अब्बा? वो धक धक करते दिल के साथ इनके पीछे चल पड़ी। गेट के सामने सुलेमान खड़े थे। इनके साथ एक खूबरू सा लड़का खड़ा था, जिसके शाने पे वो हाथ रखे कुछ कह रहे थे। सामने खासे बावकार से सूट में मलबूस एक और साहिब और एक डिसेंट सी खातून थी। वो दोनों पहलुओं से लहंगा जरा जरा उठाकर इनके करीब आई। ये हया है, मेरी बेटी। सुलेमान साहब ने मुस्कुराकर इसके शानों को थपथपाया। अस्सलाम वालेकुम। इसने सर को जुम्बिश देते हुए मदम से सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। और वो तीनों दिलचस्पी से उसे देखने लगे। इसने डल गोल्डन लहंगा और कामदार सूट पहना था। ब्लाउज की आस्तीन आधी से भी छोटी थी और इससे निकलते उसके दूधिया बाजू सुनहरे मोतियों की शौं में सुनहरे दिख रहे थे। भारी कामदार दुपट्टा इसकी गर्दन में डाला हुआ था। बाल हमेशा की तरह सीधे करके कमर पर गिराए गए थे। टीके के साथ इसके सुनहरे झुमके जो कानों से लटक रहे थे और मलाई से बना चेहरा हल्के से श्रृंगार से मजीद दिलकश लग रहा था। और इस पर इसकी काजल से लबरेज आंखें। वो तीनों सताइशी नजरों से इसे देख रहे थे। और हया, ये मेरे दोस्त हैं उमैर लगारी, ये महनाज भाभी और ये इनके साहबजादे हैं वलीद। इसके दिल पर एक बोझ सा आ गिरा था। आंखों में बेख्तियार नमकीन पानी भरा है, जिससे इसने अंदर उतार लिया था। नाइस टू मीट यू। वो मेहमान आने लगे थे। मैं फूलों की पत्तियां इधर रख कर आई थी। सब मुझे ढूंढ रहे होंगे तो मैं हाँ तुम जाओ, एंजॉय करो। सुलेमान साहब ने आहिस्तगी से इसके शानों से हाथ को हटाया। वो माज़त ख्वाहाना निगाहों से मुस्कुराती हुई गेट की जानिब बढ़ गई। बाहर आकर
اس نے بے اختیار آنکھوں کے بھیگے گوشے صاف کیے اور ایک نظر پلٹ کر ان کو دیکھا اور پھر سر جھٹک کر آگے بڑھ گئی۔ ان کے گھر کے ساتھ خالی پلاٹ میں شامیانے لگا کر مہندی کا فنکشن ارینج کیا گیا تھا۔ مہندیاں دونوں گھرانوں کی الگ الگ تھیں۔ گیندے کے پھول اور موتیے کی لڑیوں سے ہر کونا سجا ہوا تھا۔ روشنیوں کی ایک بہار سی اتری ہوئی تھی۔ تقریب میں سیکریٹریٹ تھی، مرد الگ عورتیں الگ۔ ہاں، عورتوں والی طرف خاندان کے مردوں کا آنا جانا تھا۔ میوزک سسٹم کے ساتھ ڈی جے بیٹھا ہوا تھا اور مووی میکر کیمرہ لیے پھر رہا تھا۔ ارم بھی سلور کامدار لہنگے میں ادھر ادھر گھوم رہی تھی۔ وہاں ڈی جے، مووی والے، ریفریشمنٹ سرو کرتے ویٹرز، باہر کے مرد۔ مگر آج تو فنکشن تھا نا، شادی کا فنکشن، پھر سر ڈھکنے کی پابندی کیسے ہوتی؟ شادیوں پہ تو خیر ہوتی ہے نا۔ حیا، ڈانس شروع کریں؟ ارم اپنا لہنگا سنبھالتی اس کے پاس آئی۔ داور بھائی، یہ سارے ارمان نکال کر تمام رسمیں کر کے ان کو مردانے میں بھیج دیا گیا تھا۔ ہاں ٹھیک ہے، تم گانا لگاؤ۔ اور یہ کون ہے؟ وہ مصروف سے انداز میں ارم سے بولتی ہوئی لہجہ بھر چونکی۔ سامنے والی کرسیوں کی قطار کے ساتھ ایک لڑکی کھڑی ایک کرسی پہ بیٹھی خاتون سے جھک کر مل رہی تھی۔ اس نے سیاہ بایا اور اوپر سٹال لے رکھا تھا۔ وہ عورتوں کا فنکشن تھا، پھر بھی عجیب بات تھی کہ اس لڑکیوں نے انگلیوں سے نقاب تھام رکھا تھا۔ اس کی آنکھیں اور ماتھے کا کچھ حصہ نقاب سے جھلک رہا تھا۔ اس کی آنکھیں بہت خوبصورت تھیں۔ وہ جیسے مسکراتے ہوئے ان خاتون سے کچھ کہہ رہی تھی۔ کون؟ ارم نے پلٹ کر دیکھا، پھر گہری سانس لی۔ یہ ایلین ہے۔ کون؟ ایلین؟ ارے بھائی، شہلا بھابی ہیں، پوری دنیا سے الگ ان کی 1.5 اینٹ کی مسجد ہوتی ہے، بس توجہ کھینچنے کے لیے فنکشنز پر بھی عبایا اور نقاب میں ملتی ہیں۔ اب پوچھو بھلا عورتوں کے فنکشن میں کس سے پردہ کر رہے ہیں؟ ہاں واقعی عجیب ہے یہ بھی۔ اس نے شاندیں اچکر اور ان کے ایک سیکنڈ کزن کی وائف تھی اور سال بھر ہی پہلے ان کی شادی ہوئی تھی۔ ڈی جے نے گانا سیٹ کر دیا تو خوب شور ہنگامہ شروع ہو گیا تھا۔ انہوں نے مووی والے کو ڈانس کی مووی بنانے سے منع کر دیا اور پھر اپنی مہارت سے تیار کردہ رقص شروع کیا۔ ایک سنہری پری لگ رہی تھی تو دوسری چاندی کی۔ جب پاؤں دکھ گئے اور خوب تالیاں بچی تو وہ دونوں ہنستے ہوئے واپس کرسیوں پر جا بیٹھی۔ السلام علیکم شہلا بھابی۔ وہ لڑکی بھی اسی میز پر موجود تھی۔ مہوش، سہرش اور ثنا بھی اپنی امی کے ساتھ وہیں موجود تھی۔ ارم نے فوراً سلام کیا۔ حیا نے بھی پیروی کی۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو تم دونوں؟ انہوں نے ابھی بھی ہاتھ کی 2 انگلیوں سے اس نقاب کو تھامے ہوئے تھا۔ بالکل ٹھیک شہلا بھابی، نقاب اتار اور دے ادھر کون ہے؟ شہلا بھابی مسکرا کر اس بات میں سر ہلایا مگر نقاب کو اسی طرح پکڑے رکھا۔ ماشاءاللہ، تم دونوں بہت پیاری لگ رہی ہو۔ وہ بات کرتے ہوئے ذرا سی ترچھی ہوئی۔ حیا نے حیرت سے دیکھا، شاید اس طرف مووی والا فلم بنا رہا تھا اس لیے۔ عجیب عورت ہے یار، اتنی بھی کیا بے اعتباری۔ ہماری فیملی مووی ہم کون سا باہر دکھائیں گے؟ اب کے حیا بڑبڑائی تھی۔ پھر وہ جلدی وہاں سے معذرت کر کے چلی گئیں۔ اماں اس میز پر عابدہ چچی بھی تو بیٹھی تھیں اور کل ان کی باتیں سن لینے کے بعد اتنی منافقت اس میں نہیں تھی کہ وہ عابدہ چچی اور سائمہ تائی سے ہنس ہنس کر باتیں کرتی۔ اماں جانے کدھر چلی گئی ہیں؟ کس سے پوچھے کہ سبین پھپھو آئیں یا نہیں اور آئیں گی یا نہیں آئیں گی؟ کافی دیر شش و پنج میں مبتلا پھر وہ گھر چلی گئی اور لاؤنج میں ٹیلی فون سٹینڈ کے ساتھ رکھی ڈائری اٹھائی۔ رقص کے باعث پاؤں درد کر رہے تھے۔ وہ صوفے پہ دھم سے گر گئی۔ ایک ہاتھ سے گولڈن ہائی ہیلز کے سٹریپس کھول کر انہیں اتارا اور دوسرے پاؤں کو ٹھنڈے ماربل کے فرش پر رکھ دیا۔ ساتھ ہی وہ ڈائری کے صفحات پلٹتی سبین پھپھو کا نمبر تلاش کر رہی تھی۔ اس نے کبھی ان کو یوں فون نہیں کیا تھا مگر آج وہ دل کے ہاتھوں ہار گئی تھی۔ ترکی کا وہ نمبر ملا ہے۔ اس نے ریسیور اٹھایا اور نمبر ڈائل کیا۔ گھنٹی جانے لگی۔ اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ 5ویں گھنٹی پہ فون اٹھا لیا گیا۔ ہیلو۔ بھاری مردانہ آواز اس کی سماعت سے ٹکرائے۔ السلام علیکم۔ جواباً کسی انجان زبان میں کچھ بولا۔ میں پاکستان سے بات کر رہی ہوں۔ وہ گڑبڑا کر انگریزی میں بتانے لگی۔ پاکستان سے؟ کون؟ اب کہ وہ انگریزی میں پوچھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں پانی بھرنے لگا۔ میں سبین سکندر کی بھتیجی ہوں، پلیز ان کو فون دیں۔ وہ جواہر تک گئی ہیں، کوئی میسج ہے تو بتا دیں۔ وہ مصروف سے انداز میں کہہ رہا تھا۔ اب یہ جواہر کیا تھا اسے کچھ اندازہ نہیں تھا۔ وہ سبین پھپھو نے پاکستان نہیں آنا کیا داور بھائی کی شادی میں؟ نہیں، وہ بہت بزی ہیں۔ شاید وہ فون رکھنے ہی لگا تھا جب وہ کہہ اٹھی، آپ کون؟ ان کا بیٹا جہاں۔ کھٹ سے فون رکھ دیا گیا۔ اس نے بھیگی آنکھوں سے ریسیور کو دیکھا اور پھر زور سے کریڈل پر پٹھا۔
बे इख्तियार आंसुओं मडाए, आंसू साफ करती वो झुककर सैंडल पहनने लगी। आंसुओं ने आंखों का मेकअप जरा खराब कर दिया था। फिर वो उसे कुछ ठीक करके बाहर दोबारा आई तो गेट की तरफ से जफर चला आ रहा था। इसके हाथ में सफेद अधखुले गुलाबों का बुक्के था। वो बे इख्तियार ठठक कर रुकी, फिर लहंगा संभालती बरामदे के जीमने में उतरी। ये क्या है जफर? ओ तुसी इत्थे हो? ये कुरियर वाले ने दिया है तुहाडे लिए। जफर ने गुलदस्ता और एक बंद लिफाफा इसकी तरफ बढ़ाया। वो पिछले 7 साल से ताया फुरकान के यहाँ मुलाजिम था। वो गाँव से इसे लेकर आए थे। जब आया था तो पंजाबी बोलता था, फिर इन बरसों में उर्दू सीखने की कोशिश की मगर नाकाम रहा। अब वो कोई दरमियानी जुबान बोला करता था। ठीक है तुम जाओ। इसने बुके को बाजू और सीने के दरमियान पकड़ा और दोनों हाथों से बंद लिफाफे को खोलने लगी। हस्बे मामूल इसमें सफ़ेद सादा कागज़ था जिसके बिल्कुल दरमियान में उर्दू में एक सतर लिखी थी, इस लड़की के नाम जो कभी किसी अनचाहे रिश्ते के बनने के खौफ से रोती है तो कभी किसी बन चुके अनचाहे रिश्ते के टूटने के खौफ से। वो सुन रह गई थी, फिर घबरा कर उसने इधर उधर देखा। गेट खुला था। मेहंदी वाली जगह से रोशनियां और मौसीकी का बेहंगम शोर यहाँ तक आ रहा था। दरमियान में बहुत सारे लोग आ जा रहे थे, मेहमान, नौकर चाकर वगैरह। ऐसे में क्या कोई इधर था जो इसका बगौर मुशाहिदा कर रहा था? इसने लिफाफे को पलटा। कुरियर की मोहर एक रोज कबल की थी। अभी 10 मिनट पहले वो जहां के साथ पहली दफा बात करके रोई थी, बन चुका अनचाहा रिश्ता, और घंटा भर पहले वलीद और इसके वालिदैन से मिली थी अनचाहे रिश्ते के खौफ के बनने के डर से। वो कौन था जो इतना बाखबर था? एक दिन कबल ही इसे इल्म हुआ था कि वो आज 2 दफा रोएगी। वो खौफजदा सी खड़ी, बार बार वो तहरीर पढ़े जा रही थी। अब्बा निकल तो नहीं गए? वो परफ्यूम की बोतल बंद करके सिंगार मेज पर रखती, मखसूस हॉर्न और गेट खुलने की आवाज पे मोबाइल और पर्स उठाकर बाहर को भागी। काफी देर से वो कमरा बंद करके बारात में जाने के लिए तैयार थी और फातिमा बेगम जल्दी जल्दी का शोर मचाए 10 बार इसका दरवाजा खटका चुकी थी। मुकर्रर वक्त होने को था। आज दावर भाई की बारात थी। सुलेमान साहब तो पहले ही हॉल में पहुंच चुके थे और इसकी सुस्त रूह तैयारियों से भी वो वाकिफ थे। पोर्च खाली था। ताया फुरकान के पोर्शन से अलबत्ता सुनाई दे रहा था। गलबन वहां पर अभी सब नहीं निकले थे। अब क्या करें? अब्बा को फोन करिए, ताया फुरकान के घर जाकर किससे लिफ्ट मांगी। अभी वो इन्हीं सोचों में गुम थी और अंदर जाने के लिए पलटने वाली थी कि खुले गेट पे हॉर्न हुआ। इसने रुक कर देखा। स्याह चमकती अकॉर्ड बाहर खड़ी थी। इसकी हेडलाइट्स खासी तेज थीं। हया की आंखें चौंधिया गई थी। इसने बेख्तियार माथे पे हाथ का साया बनाकर देखना चाहा, तभी हेडलाइट्स धीमी हुई। ड्राइविंग सीट पर बैठे शख्स का चेहरा वाज़ेह हुआ। वो वलीद लगारी था। साथ फ्रंट सीट पर इसके वालिद थे और पीछे वालिदा। अस्सलाम वालेकुम हया। वो दरवाज़ा आधा खोलकर बाहर निकला और एक नर्म मुस्कुराहट के साथ इसे देखा। वो धीमी होती हुई हेडलाइट्स को रोशनी में इनके सामने खड़ी थी। गहरे सुर्ख कामदार बगैर आस्तीनों वाला फ्रॉक जो पाँव तक आता था और नीचे हम रंग तंग पजामा। फ्रॉक बहुत लंबा था, सो पजामे की चूड़ियां बमुश्किल बालिश भरी दिखाई दे रही थी। गोल्डन दुपट्टा गर्दन में था और कानों से लटकते लंबे लंबे आवेजे जो हैं कंधों को छू रहे थे। काजल से लबरेज स्याह आंखें और कमर पर गिरते सीधे बाल। हमें मैरिज हॉल का नहीं है पता है, अंकल हैं? वो निगाहों में इसे जज्ब करते हुए पूछा हूँ। और वो मुतबज्जिज सी आगे आई, फिर इसे नजर अंदाज किए करते हुए वो लगारी साहब के दरवाजे के पास रुकी। अंकल पैराडाइज हॉल जाना है और अब्बा शायद निकल चुके हैं, मुझे तो पता ही नहीं चला। वो वाक़तन परेशान थी। ओह, तो आपके चचा वगैरह? वो तो अब्बा से पहले भी चले गए थे। ठहरे, अब्बा ज़्यादा दूर नहीं होंगे, मैंने वापस। अरे वो क्यों वापस आएंगे? इनका जल्दी पहुंचना ज़रूरी है। आप हमारे साथ आ जाओ बेटे, हम भी वहीं जा रहे हैं। हाँ बेटा आओ। मिसेस महनाज लगारी ने अपनी साइड की दरवाज़ा खोला और दूसरी तरफ हो गई। वो चंद हमें तजब्बस में खड़ी रही। अब अगर अब्बा का इंतज़ार करती हैं तो आधा फंक्शन निकल जाएगा, और अगर इनके साथ जाती है तो अब्बा बुरा नहीं मानेंगे, ये तो इसे यकीन था। चलो ठीक है। वो हिचकिचाते हुए पिछली सीट की तरफ बढ़ गई। तो हमारी बेटी क्या करती है? रास्ते में लगारी साहब ने पूछा और उसने दिल में सोचा कि मैं इनकी बेटी कब से हो गई। जी मैं शरिया एंड लॉ में LLB ऑनर्स कर रही हूँ। यानी आप इस्लामी वकील हैं? जी। ये लोग इतनी अपनाइयत क्यों दे रहे थे इसे?
تو یہ شریعہ اینڈ لا کیسا سبجیکٹ ہے؟ عمیر لغاری نے بات آگے بڑھاتے ہوئے کہا کیونکہ میں بنیادی طور پر ایک انجینئر ہوں اور ایک انجینئرنگ میں مجھے مشکل لگتی تھی اور بعد میں آسان ہوگی. مجھے شریعہ شروع میں مشکل لگتی تھی اور بعد میں عادی ہو گئی. وہ تینوں ہنس پڑے تو اسے احساس ہوا کہ اسے خواہ مخواہ اس کے ساتھ زیادہ بے تکلف نہیں ہونا چاہیے تھا. حیا بیٹی، آپ کا شادی کے بعد پریکٹس کا ارادہ ہے؟ کیونکہ میں اور آپ کے انکل تو اس معاملے میں زبردستی کے قائل نہیں. ہم نے فیلڈ منتخب کرنے سے لے کر کریئر بنانے تک ہر چیز میں اپنے بچوں کی مرضی کو مقدم رکھا ہے. خود ولید کی بھی شادی کے بعد بیوی کے جاب کرنے پر کوئی اعتراض نہیں ہے. مہناز کہہ رہی تھی اور وہ ہکا بکا ان کو دیکھ رہی تھی کیا معاملات اتنے آگے بڑھ گئے ہیں، یا وہ اس کی خوش فہمی کا شکار تھے کہ ابا ان کو انکار نہیں کریں گے. بمشکل ہوں ہاں میں سوالات کے جواب دیتی ہوں. وہ اس وقت پرسکون ہوئی جب میرج ہال کی بتیاں ایسے نظر آنے لگیں. لفٹ کا شکریہ انکل. وہ انکل اور آنٹی کے ساتھ باہر نکلی. اسی پر لغاری انکل کا موبائل بجا تو معذرت کر کے ایک طرف چلے گئے. مہناز بھی ان کے پیچھے چلے گئے. حیا سنیے. وہ جانے ہی والی تھی جب ولید نے پکارا اور پھر ابھی تک وہ اسٹیئرنگ ویل تھامے ہوئے تھا. مجھے اب سے بات کرنی ہے. وہ اپنی طرف کا شیشہ نیچے کر کے اس سے مخاطب ہوا. مگر یہ مناسب نہیں ہے. مجھے اسی رشتے کے حوالے سے آپ سے بات کرنی ہے. اگر 2 منٹ آپ اندر بیٹھ کر میری بات سن لیں. ساتھ ہی اس نے فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھول دیا تھا. روشنی کا ایک کندہ اس کے ذہن میں لپکا. موقع اچھا ہے. وہ اس کو اپنے نکاح کے بارے میں بتا کر سارا معاملہ یہی ختم کر سکتی ہے. لاٹھی بھی نہیں ٹوٹے گی اور یہ 6 فٹ کا سانپ بھی راستے سے ہٹ جائے گا. ٹھیک ہے لیکن ہمارے رشتہ دار ہیں. اگر آپ ڈونٹ وری میں کار بیک سائڈ پر لے جاؤں گا. آپ بیٹھیے. وہ متوضع سی انداز میں اندر بیٹھی. زندگی میں پہلی بار وہ کسی لڑکے کے ساتھ یوں تنہا بات کر رہی تھی. ابا کو پتہ چلتا تو اس کی ساری وسیع النظری بھگ سے اڑ جاتی. اسے لباس پہننے کی آزادی تھی، سر ڈھکنے کی پابندی نہیں تھی، مگر لڑکوں سے بے تکلفی یا دوستی کی اجازت ابا نے کبھی اس کو نہیں دی تھی. وہ بیٹھی تو ولید زن سے گاڑی بھگا کر لے گیا. آپ کو جو بھی کہنا ہے جلدی کیجیے، پھر مجھے کچھ کہنا ہے. وہ سر جھکائے ہاتھ گود میں رکھے ہاتھوں کی انگلیوں کو مروڑ رہی تھی. عجیب مضطرب حالت میں تھی. پہلے آپ کہیے. ولید میرج ہال کی پچھلی سائڈ پر ایک نسبتاً سنسان گلی میں گاڑی لے آیا تھا. اوکے مجھے کچھ بتانا تھا. میرے ابا نے معلوم نہیں آپ کو بتایا ہے نہیں، مگر میں بتانا ضروری سمجھتی ہوں. میرا نکاح میری پھپھو کے بیٹے سے بچپن میں ہی ہو گیا تھا. وہ لوگ ٹٹکی میں ہوتے ہیں کچھ خاندانی مسائل کے باعث. میرے ابا ان سے ذرا بدزن ہیں اور اب مجھے ڈائیورس دلا کر میری شادی کہیں اور کرنا چاہتے ہیں، مگر میں ایسا نہیں کرنا چاہتی. اس نے سر اٹھا کر نہیں دیکھا. ولید کی خاموشی سے یہی مراد لی کہ شاید وہ سخت شوق کے عالم میں ہے. میں اپنے شوہر کی وفادار ہوں مسٹر ولید. میں نے اسی کے خواب دیکھے اور ذہنی طور پر میں خود کو اس سے وابستہ کر چکی ہوں. اب کسی اور سے شادی کرنے کے بارے میں تو میں سوچ ہی نہیں سکتی. وہ اب بھی کچھ نہیں بولا تھا اور حیا گود میں رکھے ہاتھوں کو دیکھتے ہوئے بس بولتی جا رہی تھی. پلیز آپ انکار کر دیں. میں کسی اور کی بیوی ہوں. نکاح پر نکاح ہو نہیں سکتا. میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں. اس نے چہرہ اوپر اٹھایا اور وہ یک ٹک اسے گہری نظروں سے دیکھ رہا تھا. یہ اس کا چہرہ تو نہ تھا جو سارا راستہ ڈرائیونگ کے دوران دیکھتی آئی تھی. یہ تو کوئی اور شخص تھی. پھر آپ نے کیا سوچا؟ اس کی آواز اب لڑکھڑائی تھی. ولید کی آنکھوں میں کچھ ایسا تھا جسے دیکھ کر اس کو لگا تھا کہ اس سے ایک سنگین غلطی ہو چکی ہے. خطرے کا الارم زور زور سے اندر بج رہا تھا. کس بارے میں؟ وہ بوجھل آواز میں بولا تو وہ دروازے کی طرف سمٹی. نامحسوس انداز سے اس کا ہاتھ ہینڈل پر رینگ گیا. آپ کے اس رشتے سے انکار کے بارے میں؟ ساری عمر پڑی ہیں یہ باتیں کرنے کے لیے حیا. ابھی تو ان لمحوں سے فائدہ اٹھاؤ جو میسر ہیں. وہ ایک دم اس پر جھکا. حیا کے لبوں سے چیخ نکلی. ولید نے دونوں ہاتھوں سے اس کی گردن کو دبوچنا چاہا مگر اس نے زور سے ہینڈل کھینچ کر دروازہ دھکیلا. دروازہ کھلتا چلا گیا اور دوسرے ہاتھ سے ولید کو دھکا دے کر باہر نکلی. اس کا دوپٹہ ولید کے ہاتھ میں رہ گیا. وہ تیزی سے باہر بھاگی تو ولید نے دوپٹہ کھینچا. دوپٹہ اس کی گردن کے ساتھ رگڑتا ہوا پیچھے ولید کے ہاتھوں میں رہ گیا اور وہ بنا پیچھے مڑ کے دیکھے بھاگتی جا رہی تھی. اسے ولید کے دروازہ کھول کر کوئی اونچی سی گالی، انگریزی گالی دینے کی آواز سنائی تھی. اس کے بھاگتے قدموں میں تیزی آ گئی تھی. گلیاں سنسان تھیں. جانے وہ کہاں لے کر آیا تھا. آج اتوار کا دن تھا اور دکانوں کے شٹر گرے ہوئے تھے. وہ ادھر ادھر دیکھے بغیر بدحواس سی دوڑتی ہوئی ایک گلی میں مڑ گئی. پیچھے کوئی دوڑتا ہوا آ رہا تھا اور وہ بھاگتی ہوئی گلی کے اس سرے تک پہنچی. مگر یہ کیا؟ گلی بند تھی. ڈیڈ اینڈ.
وہ بے اختیار پلٹی، بھاگتے قدموں کی آواز قریب آ گئی تھی۔ وہ دوڑ کر گلی کے بند سرے تک گئی اور دیوار کی اینٹوں کو چھو کر ٹٹولا، شاید اندر کوئی جادوئی دروازہ ہو، شاید ہیری پوٹر کی کہانی سچ ہو۔ مگر کیوں بھاگتی ہو؟ وہ جب گھبرا کر پلٹی تو وہ مسرور انداز میں سے کہہ رہا تھا۔ ولید سامنے سے قدم قدم چلتا آ رہا تھا اور اس کے لبوں پر فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ وہ نڈھال سی دیوار سے لگ کر کھڑی تھی، اس کا دوپٹہ تو وہیں رہ گیا تھا نا۔ اب بغیر آستینوں کے جھلکتے بازو اور گلے کا گہرا کٹ، اس نے بے اختیار سینے پر بازو لپیٹے۔ مجھے جانے دو، اس کی آواز بھر آئی۔ پہلی دفعہ یہ غلطی کی تھی اور پہلی ہی دفعہ اتنی بڑی سزا۔ کیسے جانے دوں؟ اور پھر تم نے ہاتھ تھوڑی آنا ہے۔ وہ چلتے چلتے اس سے چند قدم فاصلے پر آ کر کھڑا ہو گیا۔ دور لگے اسٹریٹ پول کا بلب اس کے پیچھے چھپ گیا تھا۔ پلیز، میں ایسی لڑکی نہیں ہوں۔ تو کیسی لڑکی ہو؟ مجھ سے لفٹ لے لیے، مگر شادی نہیں کرنا ہے۔ تبھی گاڑی میں اتنی بے رخی دکھا رہی تھی۔ اس نے ولید کو دھکا دینے کی کوشش کی اور اب اس کا سر چکرانے لگا تھا۔ تبھی اس نے زور سے کسی ضرب لگنے کی آواز سنی اور پھر ولید کی کراہ۔ اس نے دھیرے سے آنکھیں کھولنا چاہا۔ ولید چکرا کر نیچے گر گیا اور اس کے پیچھے کھڑا اسے کوئی نظر آیا تھا۔ شوخ نارنجی شلوار قمیض میں ملبوس، میک اپ سے اٹا چہرہ، وہی اس روز والا خواجہ سرا ڈولی۔ اس کے ہاتھ میں ایک فرائنگ پین تھا جو اس نے شاید ولید کے سر پر مارا تھا اور وہ ساکت اس کو یوں دیکھ رہی تھی۔ ڈولی نے پاؤں سے ایک ٹھوکر ولید کو ماری تو اس کا بے ہوش وجود ذرا پرے ہوا۔ وہ 2 قدم آگے بڑھا اور عین حیا کے سامنے رکا۔ اس کے سلور چمکیلے آئی شیڈو سے اٹی آنکھوں میں ایسی کاٹ تھی کہ وہ سانس روکے اسے دیکھ رہی تھی۔ تبھی اس نے ہاتھ بڑھایا اور حیا کو گردن کے پیچھے سے دبوچا، یوں کہ گدی پر گرے بال بھی اس کی گرفت میں آ گئے۔ ڈولی کے ہاتھ اور حیا کی گردن کے درمیان صرف اس کے بال تھے، پھر بھی اس کے ہاتھ کا کھردرا پن وہ محسوس کر سکتی تھی، لیکن لبوں سے کرا نہیں نکلی۔ اس کی گردن کو یوں ہی پیچھے سے دبوچے ڈولی نے ایک جھٹکے سے اسے آگے دھکیلا۔ بے اختیار کھانسی آئی مگر ڈولی کی بے رحم گرفت ڈھیلی نہ پڑی۔ وہ اسے اسی طرح پکڑے اپنے آگے آگے دھکیل کر چل رہا تھا اور وہ لڑکھڑاتے قدموں سے چل رہی تھی۔ گلی کے آغاز تک جہاں سے وہ آئی تھی وہ اسے لے گیا، پھر مختلف سمت میں مڑا۔ سامنے ہی میرج ہال کا پچھلا حصہ تھا۔ وہ اسے اپنے آگے دھکیلتا پیچھے گیٹ تک لے آیا اور ایک جھٹکے سے اسے چھوڑا۔ حیا کو لگا کہ اس کی گردن کے گر سے ایک کھردرا توک ہٹا۔ اس نے پلٹ کر ڈبڈبائی آنکھوں سے ڈولی کو دیکھا اور اب تک وہ لب بھینچے تلخ کاٹدار نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ حیا کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ اسے لگا کہ اب وہ کبھی بول نہیں پائے گی۔ دفعتاً ڈولی نے اپنی گردن سے لپٹا نارنجی دوپٹہ کھینچا اور اس پر اچھالا۔ دوپٹہ اس کے سر پر آن ٹھہرا، پھر سلکی بالوں سے پھسلتا ہوا شانوں پر ڈھلک گیا۔ ڈولی چبھتی ہوئی نظروں سے اسے دیکھتا رہا اور آہستہ سے بولا، بے حیا۔ اس کے لہجے میں برچھی کی کاٹ تھی۔ وہ پلٹ گیا تھا۔ وہ بھیگی آنکھوں سے اسے دور جاتے دیکھ رہی تھی۔ نارنجی دوپٹہ اس کے کندھوں سے پھسل کر قدموں میں آ گرا تو وہ چونکی، پھر جھک کر اپنا دوپٹہ اٹھایا۔ ریشمی بھڑکیلا نارنجی دوپٹہ جس پہ سستا سا گولڈن ستاروں کا کام ہوا تھا، اور کبھی اپنی مائی کو بھی وہ ایسا دوپٹہ نہ دیتی، مگر آج اس نے اچھی طرح سے خود سے کو اس دوپٹے سے لپیٹ لیا تھا کہ پہچانی نہ جائے، اور پچھلی گیٹ کی طرف بڑھ گئی۔ ہال میں جانے کے بجائے وہ باتھ رومز کی طرف گئی، اپنا حلیہ درست کیا۔ رونے سے کاجل پھیل گیا تھا، بال بھی بکھرے تھے۔ موبائل اس چھوٹے سے کلچ میں تھا جو اس نے اس عرصے میں اپنے بائیں ہاتھ میں دبوچے رکھا ہوا تھا۔ اندر فنکشن اپنے عروج پر تھا۔ اسٹیج پر دلہا دلہن، رشتہ دار، کزنز، دوستوں کے مسکرا رہے تھے۔ سونیا بھابھی بھی بہت اچھی لگ رہی تھی اور داور بھائی بھی۔ ارم فیروزی فراک میں چہکتی ادھر ادھر گھوم رہی تھی۔ اصولاً اسے بھی وہیں ہونا چاہیے تھا، مگر وہ ایسی ذہنی حالت میں نہیں تھی کہ 2 قدم بھی چل پاتی۔ صبح دم سی ایک آخری نشست پر گری ہوئی تھی۔ بے حیا، بے حیا۔ ڈولی کے الفاظ کی باس گشت ہتھوڑے کی طرح اس کے دماغ پر برس رہی تھی۔ وہ بے حیا تو نہیں تھی، وہ تو کبھی کسی لڑکے کے ساتھ گاڑی میں نہیں بیٹھی تھی۔ یہ تو غلطی پہلی دفعہ ہوئی تھی نا۔ پھر اب یہ سوچ سوچ کر نا اس کا دماغ پھٹنے شروع ہو گیا۔ وہ آدھے فنکشن کے بعد طبیعت کی خرابی کا بہانہ کر کے چلی آئی تھی۔ یہ داور بھائی اور سونیا کی شادی کے چند روز بعد کا ذکر ہے۔
सुबह से सर्दी बहुत बढ़ रही थी, दिसंबर शुरू होने को था और हवा ठुठरा देने वाली बन चुकी थी, और ऐसे में वो कैंपस में स्कॉलरशिप कोऑर्डिनेटर के ऑफिस के बाहर दरवाजे पर लगी लिस्ट देख रही थी। एरास्मस मंडस एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत स्टूडेंट्स में से सिर्फ 2 लड़कियां सुभानजी यूनिवर्सिटी के लिए सिलेक्ट हुई थी, हया सुलेमान और खदीजा राना। ये खदीजा राना कौन है भाई? वो सोचते हुए अपने यख हाथों को आपस में रगड़ रही थी। सर्दी से इसकी नाक सुर्ख पड़ गई थी। लॉन्ग शर्ट और ट्राउजर पर स्टाइलिश सा लॉन्ग स्वेटर पहने वो दरवाजे के सामने खड़ी थी। दफातन कब से किसी ने इसे पुकारा, एक्सक्यूज मी। वो चौंक कर पलटी, पीछे एक लड़की खड़ी थी, कंधे पे बैग टिकाए, हाथों में डायरी और पेन और आंखों पर बड़ा सा चश्मा। वो इसको नाम से नहीं जानती थी, मगर इसने इसको कई दफ़ा यूनिवर्सिटी में देखा ज़रूर था। वो लड़की से ख्वामख्वाह बहुत बुरी लगी थी। ये हया सुलेमान कौन है भला? वो चश्मे के पीछे से अपनी आंखें सुगड़ती हुई सोचती हुई कह रही थी। हया ने एक तंजिया निगाह में इसका सर से पैर तक जायजा लिया, फिर जरा रूखे अंदाज में बोली, मैं हूँ। ओ, मैं आपके साथ टर्की जा रही हूँ हया। मैं खदीजा हूँ, मेरी फ्रेंड्स मुझे डीजे कहती हैं, मगर आप मेरी फ्रेंड नहीं हैं, सो खदीजा ही कहिएगा। मुझे भी हया मेरी फ्रेंड्स कहते हैं, आप मुझे मिस सुलेमान कह सकती हैं। अजीब बददिमाग लड़की थी वो खदीजा राना। इससे पहले भी वो ना खामखा में बुरी लगी थी, और अब अंदाजा हो गया था कि इसके भी हया के बारे में ख्यालात कुछ ऐसे ही थे। वो जैसे ही घर आई, जफर सामने आ गया, भागता हुआ हाँपता हुआ, हया बीबी, हया बीबी, बोल भी चुको अब, आपको इरम बीबी बुला रही हैं। खैरियत? खैरियत नहीं लगती जी, वो बहुत रो रही हैं। अच्छा, मैं आती हूँ, तुम मेरा बैग जो है ना वो अंदर लेकर जाओ। वो सीधा इरम के घर खुलने वाले दरमियानी दरवाजे की जानिब बढ़ गई। लाउंज में ताई अम्मी और सोनिया बैठी थी, सामने कोई कामदार दुपट्टा पड़ा था और दोनों उसी में उलझी हुई थी। आहट पे सर उठाकर देखा, इसे देखकर दोनों ही मुस्कुराई। हया, कैसी हो बेटे? बिल्कुल ठीक। इरम की तरह ताई अम्मा, वो मुझे बुला रही थी अंदर कमरे में। ओके, मैं देख लेती हूँ। इरम के कमरे का दरवाजा बंद था। इसने डोर नॉब घुमाकर धकेला, दरवाजा खुलता चला गया। बेड पर इरम अकड़ो बैठी थी, सामने लैपटॉप खुला पड़ा था। चमकती स्क्रीन की रोशनी इरम के चेहरे पर चमका रही थी, जिसमें आंसू जो हैं वो लड़कियों की सूरत में बह रहे थे। इरम, क्या हुआ है? इरम ने सुर्ख होती आंखों से हया को देखा। इसकी आंखों में कुछ था जो इसे ठटका था। हया, एक बात बताओ, इसका रुंधा हुआ लहजा अजीब सा था। बोलो, हम शरीफ लड़कियां हैं क्या? अपने बारे में तो यकीन है, मगर तुम्हारा मामला जरा मशकूक है। इसने माहौल का जो बोझलपन था उसको दूर करने के लिए कहा था, मगर इरम मुस्कुराई नहीं थी। नहीं हया, हम दोनों का एक ही मामला है। क्यों पहेलियां बुझवा रही हो यार, क्या है? हया, मुझे बताओ, क्या हम मुजरा करने वाली लगती हैं? इरम, क्या कह रही हो? बताओ, बात क्या हुई है? बोलो, बताओ क्या बात है? हया, तुम बोलो ना, क्या हम ऐसी लड़कियां हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। फिर ये क्या है? इरम ने लैपटॉप की स्क्रीन का रुख उसकी तरफ कर दिया। क्या है ये? एक वीडियो अपलोडिंग वेबसाइट खुली जिस पर एक वीडियो चल रही थी। वीडियो का कैप्शन और ऊपर रोमन उर्दू में लिखा हुआ था, शरीफों का मुजरा। वीडियो किसी शादी के फंक्शन की थी। हर सू सजी संवरी खवातीन और दरमियान में डांस फ्लोर पर महवे रक्स 2 लड़कियां, एक का लहंगा गोल्डन और दूसरे का सिल्वर। पूरी छत जैसे इसके सर पर आन गिरी थी। नहीं यार, ये क्या है? हया, ये हमारा डांस है और ये हमने किया। ये दावर भाई की मेहंदी की वीडियो है जो किसी ने इधर इंटरनेट पर डाली है। ये पढ़ो। वीडियो डालने वाले ने अपना ईमेल एड्रेस भी दिया है जिसमें मेल करके पूरे डांस की वीडियो मिल सकती है। ये देखो, इस वीडियो को 3 दिन से अब तक सैकड़ों लोग देख चुके हैं। हया, हम बर्बाद हो गए हैं और हम कहीं के नहीं रहे। इरम फूट फूट कर रो रही थी और वो साकत स्क्रीन को देखे जा रही थी जैसे कोई भयानक ख्वाब हो। हाँ, ये ख्वाब ही तो था। अब वो जागना चाहती थी। स्क्रीन पर रक्सा परियों के सरापे में मुख्तलिफ हिस्सों पर किसी ने सुर्ख दायरे खींच रहे थे। जैसे ही कोई लड़की किसी स्टेप पे झुकती तो फौरन सुर्ख दायरा उभरता, इसके कानों से धुआं निकलने लगे। नहीं, ये मैं नहीं हूँ, मैं तो एक शरीफ लड़की हूँ। वो कदम पीछे पीछे होती दीवार के साथ जा लगी थी। ये हम ही हया, और अब हम बर्बाद हो चुके हैं। उसका सर चकराने लगा था। ये सब क्या हो गया था?
ویڈیو پر سینکڑوں ویوز آ چکے تھے. کیا وہ پورے شہر میں پھیل گئی ہے؟ اور اگر اس کے خاندان والوں تک پہنچ جاتی تو؟ ابا تو مجھے گولی مار دیں گے ارم. تمہیں اس گولی ماریں گے نا، مجھے تو زندہ گاڑ دیں گے. مگر یہ ویڈیو بنائی کس نے؟ ہم نے تو مووی والے کو بھی منع کیا تھا. کسی نے چھپا کر بنائی ہوگی. خاندان کی شادی پر بس عورتوں میں ڈانس کرنے کی اجازت ابا نے دی تھی. اگر انہیں پتہ چلا نا کہ ہمارا یہ ڈانس پورے شہر میں لڑکے انجوائے کر رہے ہیں تو کیا ہوگا؟ کچھ کرو ارم. اس کا سکتہ ٹوٹا اور تیز سے ارم کے قریب آئے. میں نے اس ویب سائٹ پر رپورٹ تو کی ہے، لیکن ویب سائٹ نے ایکشن لے کر ویڈیو ہٹا دی. تو بھی یہ سی ڈی پر تو ہر جگہ مل جائے گی نا. ایسی چیز تو منٹوں میں پھیلتی، اور ہم اسے کہاں سے ہٹوائیں گے؟ حیا، خدایا یہ کیا ہو گیا ہے؟ اگر ابا یا کسی بھائی وغیرہ کو معلوم ہو گیا تو ہم کیا کریں گے؟ ارم بھی خود اپنے آپ کو کمرے میں بند کر لے کے بیٹھی ہوئی تھی، اور وہ بھی بس کمرے کی ہو کر رہی تھی. سوچ کر ان کا دماغ پھٹ رہا تھا، اور کوئی حل نہیں تھا جو ان کے ذہن میں آ رہا ہو. شام میں فاطمہ بی بی نے اس کے کمرے میں جاگا. حیا اٹھو، کتنا سو گئی؟ روہیل کا فون آیا ہے امریکہ سے. وہ جو چہرے پر بازو رکھے لیٹی تھی کرنٹ کھا کر اٹھی. روہیل؟ کیوں؟ کیا کہہ رہا ہے؟ اس کے ذہن میں خطرے کا الارم بجا. کہہ رہا ہے اسے تم سے بات کرنی ہے. وہ کہہ کر آگے بڑھ گئی تھی، لیکن اس کا دماغ شل ہو چکا تھا. سکون کی ندی میں زور سے پتھر جیسے آ گرتا نا، ویسے. روہیل امریکہ میں رہتا ہے، اور وہاں پر تو لوگ عموماً سارا وقت ہی آن لائن رہتے ہیں. پھر عین ممکن ہے کہ اس نے وہ ویڈیو دیکھ لی ہو. یا اللہ، اب وہ کیا کرے گی؟ اسے پیروں میں سلیپرز ڈالے اور مرے قدموں سے چلتی ہوئی باہر لاؤنج میں آئی. کریڈل کے ساتھ الٹا ریسیور پڑا تھا. اس نے کپکپاتے ہاتھوں سے ریسیور اٹھا کر کان سے لگایا. ہیلو حیا، کیسی ہو؟ روہیل کی آواز میں گرم جوشی تھی. وہ کچھ اندازہ نہیں کر پائی. ٹھیک، تم ٹھیک ہو؟ ایک دم فٹ. میں نے تمہیں مبارکباد دینی تھی. اس کا دل زور سے دھڑکا. کیا وہ طنز کر رہا تھا؟ کس بات کی مبارکباد؟ بھائی تم ایکسچینج پروگرام کے تحت ٹرکی جا رہی ہو. اور کس بات کی؟ اوہ اچھا. اب اس کی اٹکی ہوئی سانس بحال ہوئی تھی. وہ نڈھال سی دھپ سے صوفے پر گری. ہاں جا رہی ہوں. تھینک یو سو مچ. کب تک جانا ہے؟ جنوری کے اینڈ میں یا فیبروری کے شروع میں؟ تو کیا تم ادھر سفین پھپھو کی طرف جاؤ گی یا ان کی فیملی سے ملو گی؟ پتہ نہیں، ابھی میں نے سوچا نہیں ہے. کیا بات ہے، تم اپسٹ لگ رہی ہو. ارے نہیں. وہ فوراً سنبھلی اور پھر ادھر ادھر کی باتیں کر کے خود کو نارمل شو کرنے لگے. فون بند ہوا تو وہ ارم کی طرف چلی گئی. وہ تکیے میں منہ رکھے لیٹی تھی. یوں سر منہ لپیٹ کر بیٹھنے سے کچھ نہیں ہوگا. ارم تو کیا کریں؟ سب سے پہلے تو دونوں گھروں کے تمام کمپیوٹرز پہ اس ویب سائٹ کو بلاک کرتے ہیں، تاکہ کم از کم گھر والوں کو تو نہ پتہ چلے. پھر اس کا کوئی مستقل حل تلاش کرتے ہیں. ٹھیک ہے چلو. امید کا سرا دیکھ کر ارم اٹھ کھڑی ہوئی. بنا کسی دقت کے وہ تمام کمپیوٹرز پر اس ویب سائٹ کو بلاک کر چکی. تو سائمہ تائی نے آ کر بتایا کہ رات میں ارم کو دیکھنے تایا فرقان کی کوئی فیملی فرینڈز آ رہے ہیں بما خاندان کے. رسمی کارروائی ہے، کیونکہ وہ رشتہ تو ڈھکے چھپے الفاظ میں مانگ ہی چکے ہیں. حیا سب کچھ بھلا کر پرجوش ہو گئی. ہمارے دولہے بھائی بھی آئیں گے ساتھ. حیا نے ڈرائنگ روم میں جھانک کر اندر کمرے میں آئی تو وہ منہ بنائے بیٹھے. تم ایسے منہ بنائے کیوں بیٹھی ہو؟ ارم نے آہستہ سے سر اٹھایا، پھر سلیقے سے دوپٹہ جمائے وہ ابرو کھول بیٹھی تھی. ہاں آنکھیں ذرا ویران لگ رہی تھیں. وہ ویڈیو دفع کرو یار اسے. آؤ سب بلا رہے ہیں. لڑکے کو اس کی والدہ ماجدہ نے اندر بلایا تمہیں دکھانے کے لیے. آؤ جلدی آؤ جلدی آؤ. وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے باہر لے گئی. اور ابا؟ ان سے اجازت لے لی اور وہ باہر مردوں میں بیٹھے ہیں. وہ ارم کو ہاتھ سے پکڑے ڈرائنگ روم کی طرف لے آئی. جالی دار پردے کے پیچھے وہ دونوں لمحے بھر کو روکی. اندر صوفوں پر تائی امی، فاطمہ بیگم اور سونیا بھابھی بیٹھی تھی. سامنے والے دو سنگل صوفوں پر ایک نفیس سی خاتون اور ایک خوبرو سا نوجوان بیٹھا تھا. سامنے رکھی میز پر لوازمات رکھے ہوئے تھے اور سونیا بصد اسرار مہمانوں کو سب کچھ پیش کر رہی تھی. بس بھابھی، ہمیں تو بس اپنے جیسی ہی بچی چاہیے تھی، باحیا، با پردہ، صوم و صلات کی پابند. ارے مسز کریم، ہماری ارم تو کبھی بغیر سر ڈھکے گیٹ سے باہر نہیں نکلی.
अस्सलाम वालेकुम। वो इरम को साथ ली अंदर दाखिल हुई। इसके सलाम पर सब ने सर उठाकर इसे देखा। गुलाबी पूरी आस्तीनों वाली शलवार कमीज में हम रंग दुपट्टा लिए अच्छी तरह फैलाए इरम झुकी झुकी निगाहों से इसके सामने आकर बैठ गई। हया भी साथ में थी। कमर पर गिरते बाल, ग्रे ए लाइन शर्ट और ट्राउजर से बटन किया हुआ था। दुपट्टा कंधे पर डाले इरम के साथ ही टांग पे टांग रखे बड़े पूरे एतमाद अंदाज से बैठी थी। यूं बैठने से ट्राउजर के पांचे जरा ऊपर कोट गए और ग्रे कैंची चप्पलों में मुकीद सफेद पैर टखनों तक झलकने लगे थे। बेगम करीब की मुशफ़्फ़क़ सी निगाहों में इरम को देखकर पसंदीदगी की झलक उतरी थी। उन्होंने ताईदी अंदाज में अपने स्मार्ट बेटे को देखा, मगर वो इरम को नहीं बल्कि वो गौर से हया को देख रहा था। और बेटा आप क्या करती हो? बेटे को मुतवज्जो ना पाकर वो संभल कर इरम से मुखातिब, जी मास्टर्स कर रही हूँ इंग्लिश में, लिटरेचर में। तभी हया को महसूस हुआ कि वो लड़का मुसलसल इसे ही देख रहा है, सताइश पसंदीदगी से नहीं बल्कि गौर से, जांचती परखती निगाहों से। दफतन इसने पॉकेट से अपना ब्लैकबेरी मोबाइल निकाला और खामोशी से सर झुकाए बटन प्रेस करने लगा। ख़वातीन आपस में गुफ्तगू में मसरूफ थी, मगर हया कुछ अजीब सा महसूस कर रही थी कि अखियों से इसको देख रही थी जो अपने फ़ोन पर झुका था। तभी होले से इसके मोबाइल से माय नेम इज़ शीला की आवाज़ गूंजी, जिसे इसने फ़ौरन बंद कर दिया, मगर वो सब सुन चुकी थी। शीला के साथ शादियों का मखसूस शोर भी सुनाई दिया और इरम ने भी शायद कुछ सुना था। तभी चौंक कर गर्दन उठाई और फिर कदरे सबकी से वापस झुका ली। हया को अपनी जान जिस्म से निकलती हुई महसूस हुई। क्या दुनिया इतनी छोटी है? वो अब भी मोबाइल पर कुछ देख रहा था, कभी स्क्रीन पे देखता और कभी हया और इरम के चेहरों पे निगाह डालता। साफ जाहिर था कि वो कुछ मिलाने की सही कर रहा था। यकीन दहानी, तस्दीक, सबूत सब साफ जाहिर थे। फिर वो एकदम उठा और तेजी से कमरे से निकल गया। एक शर्मिंदा सी खामोशी ने माहौल को घेर लिया। हया ने सर झुका दिया। इसे अपना दिल डूबता हुआ महसूस हुआ।